This is School to You YouTube channel. Update for students and teachers. Please like and subscribe. प्यारे बच्चों, इस सवालात के जवाबात खुशखर अंदाज में लिखने की कोशिश कीजिए। सवाल नंबर 1 है, दर्ज झैल मसाइल के लिए हल तजवीज़ कीजिए। कुछ मसाइल दिए हुए हैं, उनके हल हमको बताना है। अलिफ, शहरों में झोपड़पट्टियों की तादाद में इजाफा हो रहा है, इसका हल क्या रहेगा? जवाब इस तरह से हम लिखेंगे, आबादी के बड़े पैमाने पर होने वाला नक्ल मकानी और रिहायशी जगह की किल्लत की वजह से शहरों में झोपड़पट्टियों की तादाद बढ़ती है। इस मसले को हल करने के लिए लोगों की नक्ल मकानी को रोकने की कोशिश ज़रूरी है। इसलिए मकामी सेट पर ही मुख्तलिफ सनतें कायम करके रोज़गार फराहम किए जाने चाहिए। इस तरह रोज़गार की तलाश में शहर का रुख करने की लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हुकूमत को चाहिए कि कम आमदनी के तबकात के लिए मकान की तामीर की तरगीब दे। सरकारी ज़मीनों पर इस किस्म की स्कीम नाफिज की जा सकती है। कोऑपरेटिव बैंकों के जरिए कम शरह से घर बनाने के लिए कर्ज दिए जाने चाहिए। आप देख रहे हैं स्कूल टू यू एजुकेशनल यूट्यूब चैनल। उसी तरह से नंबर बे, शहरों में नक्ल हमल के मसले की वजह से सफ़र में ज़्यादा वक्त सर्फ होता है, इसका हल क्या रहेगा? जवाब, ज़राए आमदरफ्त की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा ट्रैफिक के हुजूम के सबसे बड़ी वजह है। निजी गाड़ियों की तादाद को कम करने के लिए अवामी ज़राए आमदरफ्त को बेहतर से बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ट्रैफिक को मौसर बनाना चाहिए। सवाल नंबर जी, शहरी बस्तियों में कानून और का संगीन मसला हो गया है। जवाब, कोई भी शख्स पैदाइशी मुजरिम नहीं होता, हालात उसको जुर्म का रास्ता अख्तियार करने की तरफ माइल करते हैं। इस वजह से कानून, कायदे और नज़्म नस्क का मसला खड़ा होता है। जराइम को अंजाम देने वाले अक्सर अफराद नौजवान बेरोजगार अफराद होते हैं। तालीम याफ्ता बेरोजगारों को हुनरमंदी की तरबियत, स्किल ट्रेनिंग दी जानी चाहिए और उन्हें अपने खुद के छोटे मोटे कारोबार शुरू करने की तरफ माइल करना चाहिए। कम या नीम तालीम याफ्ता बेरोजगारों को खुद का रोजगार शुरू करने का मौका फराहम करना चाहिए। ज्यादा कोशिश ये होनी चाहिए कि ऐसे नौजवान को देही इलाकों में ही रोजगार के मौके फराहम किए जाए और उन्हें वहीं नक्ल मकानी की रग़बत दिलानी चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें। उसके बाद सवाल नंबर दाल है, शहरकारी में आलूदगी एक संगीन मसला है, इसका जवाब इस तरह से रहेगा, आलूदगी पैदा करने वाली सनतों और बेशुमार गाड़ियों की वजह से आलूदगी एक संगीन मसला बन गई है। बड़े पैमाने पर आलूदगी फैलाने वाली सनतों को बंद कर देना चाहिए या उन्हें दूर दराज के इलाकों में मुंतकिल कर देना चाहिए। आलूदगी पर कंट्रोल के क़वानीन पर सख्ती से अमल दरामद करना और करवाना चाहिए। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। सवाल नंबर है, शहरी हिस्सों में सेहत से मुताल्लिक मसाइल पैदा हो गए हैं। जवाब इस तरह से लिखेंगे, फिजाई, सूती और आबी आलूदगी शहरी जिंदगी के लवाजिम है। इनसे ही सेहत के मसाइल पैदा होते हैं। इंसानों के जिना अमाल और बर्ताव के बिना पर आबी आलूदगी पैदा होती है। इस पर सख्त कंट्रोल करना चाहिए। आलूदगी कंट्रोल करने वाले क़वानीन को सख्ती से नाफिज करना चाहिए। अवामी निज़ाम सेहत को मज़ीद जामे और मौसर बनाना चाहिए। सेहत के मौजू पर लोगों में शऊरी बेदारी लाने की मुहिम चलानी चाहिए। उसके बाद सवाल नंबर 2 है, मुनासिब जोड़ियां लगाएं। दरमियान में आपको जवाबात दिए जाएंगे। नंबर 1 अलिफ, टेक्नोलॉजी का इर्तिका और मशीनकारी, इसकी जोड़ी लगेंगे नंबर 4 से, जो है शहरकारी। उसके बाद है नंबर बे, अपना आबाई घर छोड़कर दूसरी जगह मुंतकिल
مستقل رہنے کے لیے جانا، اس کی جوڑی لگیں گے نمبر 3 سے یعنی نقل مکانی۔ نمبر جیم 75% مرد غیر زرعی پیشوں سے وابستہ ہے، اس کی جوڑی لگیں گے نمبر 1 سے یعنی شہری علاقہ۔ اس کے بعد دال کچرے کا مسئلہ، اس کی جوڑی لگیں گے نمبر 2 سے یعنی منصوبہ بندی کا فقدان۔ سوال نمبر 3، اہمیت فائدے لکھیے۔ اہمیت بھی لکھنا ہے یا فائدے بھی لکھنا ہے۔ نمبر 1، ٹیکنالوجی اور مشین کاری، تو اس کا جواب اس طرح سے رہے گا، ٹیکنالوجی اور مشین کاری دونوں شہر کاری کے لیے معاون ہے۔ دیہی علاقوں میں زراعت کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال اور مشین کاری میں اضافہ ہونے سے اناج کی پیداوار بڑھ گئی ہے۔ زراعت میں مشینوں کے استعمال سے زراعت میں شامل نفری قوت بیکار ہو گئی ہے۔ بیکار افراد کام کی تلاش میں شہر کی طرف نقل مکانی کرتے ہیں، اس لیے زراعت پر نفری طاقت کا دباؤ کم ہو جاتا ہے اور پوشیدہ بے روزگار کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، تجارت، جس علاقے میں مصنوعات کو لانے لے جانے، چڑھانے اتارنے اور ذخیرہ کرنے کی سہولیات ہوتی ہے وہاں تجارت کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔ تجارت سے متعلق خدمات مثلاً بینک، کریڈٹ سوسائٹی، گودام، برف خانوں، تام خانوں وغیرہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ تجارت کی ترقی ہونے سے سڑکیں، آمد و رفت اور مواصلات کی خدمات، رہائش کی سہولتوں وغیرہ میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ گاؤں میں تجارت کی کئی سہولتیں حاصل ہونے سے شہری کاری میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد جیم صنعت کاری، اس کا جواب یوں ہم لکھیں گے، اس کے بعد دال شہری سہولیات، شہری علاقوں میں بہت ساری سہولیات ترقی پاتی ہے، ان میں نقل و حمل، مواصلات، تعلیم، طب، فائر بریگیڈ جیسی سہولیات نہایت اہمیت کی حامل ہے۔ اعلیٰ درجے کی نقل و حمل کی سہولتوں کی وجہ سے مال برداری، بازار، تجارت وغیرہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ پونے جیسے بڑے شہر میں اعلیٰ تعلیم کی سہولت کی وجہ سے اعلیٰ تعلیم یافتہ، ٹیکنالوجی کے ماہرین اور قابل ترین نفری قوت دستیاب ہوتی ہے۔ اعلیٰ درجے کی طبی سہولیات دستیاب ہونے کی وجہ سے بڑی بیماریوں کا علاج ممکن ہو جاتا ہے۔ عمومی صحت سازگار ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے شہروں میں معاشرتی اتحاد، جواب یوں رہے گا، ممبئی جیسے بڑے شہروں میں روزگار کے مواقع بڑے پیمانے پر فراہم ہونے کی وجہ سے ملک کے مختلف علاقوں سے لوگ نقل مکانی کرتے ہیں۔ مختلف علاقوں سے لوگ آ کر ایک جگہ رہنے لگتے ہیں۔ اس طرح آبادی کے گھل مل جانے سے باہمی ہم آہنگی کو بڑھاوا ملتا ہے۔ ثقافتی اور معاشرتی رسم و رواج کا تبادلہ ہونے سے معاشرتی اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ روایتی ذاتوں، مذہب اور زبانوں کا بندھن ڈھیلا پڑ جاتا ہے، جس سے مختلف ذائقوں کے درمیان شادی بیاہ کا رواج بڑھنے لگتا ہے اور ذات پات کی تفریق ختم ہونے میں مدد دلاتی ہے۔ یہ ویڈیو اچھی لگی تو ایک لائک ضرور کریں۔ سوال نمبر 4، درج ذیل امور کا موازنہ کر کے مثالیں دیجیے۔ الف، نقل و حمل کا انتظام اور ٹریفک کا ہجوم۔ جواب اس طرح سے لکھیں گے، شہروں کی علاقائی توسیع کی وجہ سے شہر کے باہری حصوں اور مضافات میں بہت سے لوگ رہائش اختیار کرتے ہیں۔ ان مضافات سے شہر کے مرکزی حصوں میں پیشوں، صنعتوں، تجارت، ملازمت، تعلیم وغیرہ کے لیے لوگوں کی آمد و رفت جاری رہتی ہے۔ مسافروں کی سہولت کے لیے عوامی نقل و حمل کی خدمات شروع کی جاتی ہے، لیکن آبادی مسلسل بڑھنے کی وجہ سے عوامی نقل و حمل کے نظام پر دباؤ پڑتا ہے۔ عوامی نقل و حمل کا نظام ناکافی ہونے کی وجہ سے سفید کالر والے افراد نجی گاڑیوں سے سفر کرنے لگتے ہیں۔ عوامی گاڑیوں اور بڑے پیمانے پر چلنے والی نجی گاڑیوں کی وجہ سے ٹریفک کا ہجوم بڑھ جاتا ہے۔
مثال کے طور پر ممبئی، دہلی جیسے شہری سڑکیں ہیں۔ اسی میں سوال نمبر ب ہے صنعت کاری اور فضائی آلودگی۔ جواب یوں رہے گا، صنعت کاری کا مطلب ہے مخصوص علاقوں میں صنعتوں کی ترقی اور اس کا پھیلاؤ۔ توانائی کے وسائل اور مشینوں کی مدد سے بڑے پیمانے پر مصنوعات تیار کرنے کا کام کیا جاتا ہے۔ اشیاء کی تیاری اور نقل و حمل کے انتظام کی وجہ سے بڑے پیمانے پر فضائی آلودگی پیدا ہوتی ہے۔ صنعت کاری اور فضائی آلودگی کا اہم تعلق کولکاتہ، دہلی جیسے شہروں میں دیکھنے کے لیے ملے گا۔ اسی میں سوال نمبر جی میں نقل مکانی اور جھوپڑ پٹی۔ جواب اس طرح سے لکھیں گے، اندرونی ریاستوں کے دیہاتی علاقوں کے افراد روزگار کی تلاش میں شہروں کی طرف نقل مکانی کرتے ہیں۔ اسی طرح پسماندہ علاقوں سے لوگ روزگار کی تلاش میں ممبئی جیسے صنعتی طور سے ترقی یافتہ شہروں کی طرف نقل مکانی کرتے ہیں۔ اسی طرح سے آبادی بہت بڑھ جاتی ہے، جبکہ آبادی کے مطابق رہائش کا نظام نہیں ہو پاتا۔ ایسے لوگ شہروں میں کھلی جگہوں پر غیر قانونی طریقوں سے عارضی یا کچے مکانات بنا لیتے ہیں۔ ان بستیوں کو جھوپڑ پٹی کہتے ہیں، جو شہروں میں بے تحاشا بڑھتی رہتی ہے۔ نقل مکانی اور فٹیا باہمی تعلق مثال کے طور پر ممبئی کے باہری علاقوں میں ہے۔ اسی میں دال سہولت اور بڑھتے ہوئے جرائم کا سوال ہے۔ جواب یوں رہے گا، نقل مکانی کر کے آنے والے زیادہ تر لوگ جھوپڑ پٹی میں رہتے ہیں۔ جھوپڑ پٹیوں میں کم سے کم شہری سہولیات بھی دستیاب نہیں ہوئی۔ نقل مکانی کر کے آنے والے اور جھوپڑ پٹی میں رہنے والے میں سب کو روزگار نہیں مل پاتا، اس لیے وہ غیر قانونی طریقے سے روپیہ کمانے لگتے ہیں۔ اس بنا پر شہروں میں جرائم بڑھنے لگتے ہیں۔ سوال نمبر 5 درج ذیل جدول مکمل کیجئے۔ یہاں پر شہری عمل کا عمل ایک کالم ہے اور دوسرا کالم ہے نتائج، جس کے جوابات آپ کو یہاں پر دیے جا رہے ہیں۔ ایسا ہی باکس اپنے نوٹ بک میں بنا کر آپ کو لکھنا ہے۔ سوال نمبر 6 وضاحت کیجئے۔ الف، شہروں میں اضافہ ایک مخصوص طریقے سے ہوتا ہے۔ اس کا جواب ہم اس انداز میں لکھیں گے، معاشی ترقی کے عمل میں ملک کے دیہی علاقوں میں کارخانے میں بجلی منصوبے، کثیر المقاصد منصوبے وغیرہ شروع ہوئے۔ اس وجہ سے آس پاس کے علاقوں کے لوگ بھی روزگار کے لیے گاؤں میں آنے لگے اور وہاں کی آبادی بڑھنے لگی۔ شہری علاقوں کی توسیع ہو جانے سے شہروں کے باہری حصوں میں بھی ضمنی شہر یا مضافات فروغ پانے لگے۔ لوگوں کو مختلف خدمات فراہم کرنے کے لیے خدمات کے پیشے میسر آنے لگے۔ گرام پنچایت کی جگہ نگر پریشد اور نگر پریشد کی جگہ نگر پالیکا نے لے لی اور اب ان کی جگہ مہانگر پالیکا لے رہی ہے۔ اس طرح سے گاؤں کے مہانگر پالیکا میں بدلنے کی بہترین مثال ممبئی شہر ہے۔ اسی میں بے سوال ہے، آپ کے تصور کا منصوبہ بند اور منظم شہر۔ جواب ہم اس انداز میں لکھ سکتے ہیں، چندی گڑھ، نئی ممبئی، نئی دہلی وغیرہ شہروں کی ترقی منصوبہ بند طریقے سے ہوئی ہے۔ ان شہروں میں رہائشی علاقہ، وسطی بازار علاقہ، تعلیمی ادارے، اسپتال وغیرہ کے لیے خصوصی جگہ محفوظ کی گئی ہے۔ مستقبل کی ضرورت کو دھیان میں رکھتے ہوئے مختلف شہری سہولیات کا نظم منصوبہ بندی میں کیا گیا ہے۔ زمانۂ حال میں بڑے شہروں کی منصوبہ بند طریقے سے ترقی کے لیے اسمارٹ سٹی کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ ایسے منصوبہ بند شہر میں ہر خاندان کی رہائش، تعلیم، صحت اور
आम दरफ्त का नज़्म व नस्क वगैरह की तकमील की जाएंगी। ऐसे शहर हमारे तसव्वुर का मंसूबाबंद शहर रहेगा। सवाल नंबर जीम, सनतकारी की वजह से शहरों की तरक्की होती है। वजह बताना है। सनतकारी शहरकारी के लिए माविन साबित होता है। सनतकारी से इलाके में तरक्की की रफ्तार तेज हो जाती है। बुनियादी तौर सवाल नंबर दाल, आलूदगी एक मसला है। जवाब इस अंदाज में दे सकते हैं। आलूदगी पोल्यूशन के तस्वुर की इब्तिदा अंग्रेज़ी ज़ुबान के लफ्ज़ टू पोल्यूट से हुई। इस लफ्ज़ का मतलब है आलूदा करना, और जो अंसर माहौल को आलूदा करता है उसे पोल्यूटेंट की आलाइंदा कहते हैं। ये आलाइंदे ज़मीन, पानी और हवा में मिलकर ज़मीनी आलूदगी और फ़िज़ाई आलूदगी का बास बनते हैं। इस आलूदगी का हमारे माहौल और सेहत पर नुकसानदा असर पड़ते हैं। शहरी इलाकों में आलूदगी का असर ज़्यादा होता है, इसलिए ये कहा जाता है कि आलूदगी शहरकारी से पैदा होने वाला एक मसला है। आलूदगी पर काबू पाने के लिए हुकूमत ने बहुत से कानून बनाए हैं। बैनुल अक़वामी सतह पर आलूदगी के सिलसिले में बाहमी करारदाद तय की गई है। हम भी इनफरादी तौर से आलूदगी का खात्मा या उसको कम करने के लिए स्वच्छ भारत अभियान की तरह की सरगर्मियों में हिस्सा ले सकते हैं। यही हर फर्द से तौक़्क़े है। सवाल नंबर है साफ भारत मुहिम यानी स्वच्छ भारत अभियान। जवाब साल 2019 में भारत सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान की सरगर्मी शुरू किया है। एक कदम स्वच्छता की ओर, ये इस प्रोग्राम का नारा है। इस प्रोग्राम का लोगो निशान एक चश्मा है। एक कदम स्वच्छता की ओर अवामी और निजी बैतुल खलाओं की तामीर के ज़रिए खुले में हाजत के लिए जाने की गंदगी या गंदी हरकत को रोक लगाने की खुसूसी कोशिशें की जा रही है। देहात के इलाकों में खुले में रफ़े हाजत से छुटकारा दिलाने के लिए ग्राम पंचायतों को खुसूसी ग्रांट दी जाती है। इस काम के लिए फंड स्वच्छ भारत टैक्स के ज़रिए जमा किया जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करें।